السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ، صدق اللہ العظیم. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. میں امید کرتا ہوں کہ آپ تمام ساتھی خیر سے ہوں گے، عافیت سے ہوں گے. سیرت النبی کلاس کا سلسلہ جاری و ساری ہے. اچھا جی، گزشتہ کل بات یہاں تک پہنچی تھی کہ بنو قریظہ کا جو مار کا پیش آیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کا، ان کی غداریوں کی وجہ سے 25 دن تک ان کے قلعوں کا محاصرہ کیا بنو قریظہ کی بستیوں میں جا کر، اور اس کے بعد حضرت سعد بن معاذ کے فیصلے کے نتیجے میں ان سب کو سزا دی گئی، مردوں کو قتل کیا گیا، عورتوں کو باندی اور لونڈی بنایا گیا. اچھا، ایک کوتاہی مجھ سے غلطی ہوئی کہ یہودیوں کے سرداروں کے نام میں نے بدل دیے. کل جنہوں نے پچھلے اسباق سنے ہیں ان کو پتہ ہوگا کہ بنو نذیر کے جو سردار تھا، بنو نذیر کا جو سردار تھا یہودی سردار، اس کا نام تھا حیی ابن اخطب، اور بنو قریظہ کا جو سردار تھا اس کا نام تھا کعب بن اسد. تو کل میں نے جو ہے وہ کعب بن اسد کو حیی ابن اخطب کہہ دیا، اور حیی ابن اخطب کو کعب بن اسد کہہ دیا، نام بدل دیے تھے. امید ہے جو لوگ پیچھے سے کلاسز دیکھتے ہوئے آ رہے ہیں ان کو زیادہ پریشانی نہیں ہوگی، سمجھ گئے ہوں گے. لیکن بہرحال غلطی تو غلطی ہے، اس کو نشاندہی کرنا اس کی بھی ضروری ہوتی ہے. چلیے اب آگے بات شروع کرتے ہیں. دیکھیے، یہ سارے معاملات جو ہیں یہ 5 ہجری کے ہیں. یہ جو بنو قریظہ تک اور غزوہ خندق تک جو باتیں آئی ہیں یہ 5 ہجری کی ہیں، یہ نبوت کا 5واں سال. اب ہم نبوت کا جو 6ٹا سال ہے 6 ہجری، اس سے بات کا آغاز کرتے ہیں. اور 6 ہجری کے اندر اور یہ غزوہ بنو قریظہ کے بعد کچھ چھوٹے چھوٹے سرایا اور غزوات ہوئے ہیں. تو 6 ہجری کا جو بہت بڑا واقعہ ہے وہ صلح حدیبیہ کا واقعہ ہے. اس پر آج ہم بات کرتے ہیں. جیسے کہ میں نے گزشتہ کل آخری کلاس کے آخر میں کہا تھا کہ ہم صلح حدیبیہ کے اوپر بات کریں گے. صلح حدیبیہ کیا ہے، اس کا آغاز کیسے ہوا، کیا اس کے اندر معاملات ہوئے، انشاءاللہ آج اور کل اس پر بات ہوگی. میں کوشش کروں گا کہ 2 نشستوں کے اندر اس بات کو مکمل کر دوں، لیکن شاید ہو سکتا ہے 2 نشستوں میں بات مکمل نہ ہو، تو انشاءاللہ پھر 3 نشست بھی اس کے اندر شامل کر لی جائے گی. بہرحال قرآن مجید میں 26ویں سپارے میں سورہ فتح کے نام سے اللہ تعالیٰ نے سورت نازل فرمائی، وہ اسی موقع پہ نازل فرمائی، حدیبیہ کے موقع پہ. اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِن ذَنبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ. پوری سورت ہے، ترجمے کے ساتھ اس کو پڑھنا چاہیے. اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار مکہ سے ایگریمنٹ کیا تھا، معاہدہ کیا تھا، صلح کی تھی. کچھ پوائنٹس تھے جن کے اوپر صلح ہوئی تھی. اس کے اندر 2-4 پوائنٹس تو ٹھیک تھے، لیکن ایک پوائنٹ ایسا تھا کہ جس کو دیکھ کر ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ یہ فتح ہے مسلمانوں کی. ایسا لگ رہا تھا کہ مسلمانوں نے بہت زیادہ نیچے جا کر، بہت زیادہ معاذ اللہ گر کر نچلے لیول پر جا کر کے کمپرومائز کیا ہے. اور بعض صحابہ کرام کو اس کے متعلق برا بھی لگا. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ، کیونکہ جلیل القدر صحابی تھے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بالکل اپنے مزاج کے مطابق بے تکلف ہر بات کہہ دیا کرتے تھے، تو یہ بات بھی انہوں نے کہی، یا رسول اللہ، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے جب سورت نازل فرمائی سورہ فتح، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ فتح مبین ہے. تو اس پر حضرت عمر نے کہا، یا رسول اللہ، یہ کیسی فتح ہے؟ بظاہر اس کے شرائط دیکھ کر کے ایسا نہیں لگتا کہ یہ کوئی فتح ہے، تو ایسا لگ رہا ہے کہ ہم لوگ گر کر ان سے بات کر رہے ہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کو یہ جواب دیا کہ عمر، میں اللہ کا نبی ہوں، اور اللہ کے فیصلے کے، اللہ کا جو فیصلہ ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ کی جو بات ہوتی ہے، اس سے ہٹ کر میں کوئی بات کرتا نہیں. لہٰذا یہ فتح مبین ہے، اللہ تعالیٰ یہی کہہ رہا ہے، اور بعد میں اللہ تعالیٰ نے اس کو فتح مبین کے اندر بدلا بھی. یہ انشاءاللہ آپ آگے جا کر کے سنیں گے. فی الحال یہ سمجھیں کہ اس کا آغاز کیسے ہوا ہے، شروعات کہاں سے ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے خواب دیکھا، اور خواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دیکھا کہ آپ عمرہ فرما رہے ہیں، اور آپ کے ساتھ آپ کے جو جانسار صحابہ ہیں، انہوں نے بھی عمرے کا احرام باندھا ہوا، انہوں نے طواف کیا، عمرہ کیا، اور بال وغیرہ منڈوائے، بعض نے بال کٹوائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ خواب دیکھا. نبیوں کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بھی وحی ہوتے ہیں، نبیوں کے جو خواب ہوتے ہیں وہ بھی سچے ہوتے ہیں. جیسے کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے بیٹے اسماعیل کو ذبح کرنے کا خواب ہی دیکھا تھا. خواب ہی کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کو، خلیل اللہ کو، اپنے بیٹے کو ذبح کرنے کا حکم دیا گیا تھا. تو نبیوں کے جو خواب ہوتے ہیں نا وہ بھی سچے ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اس مبارک خواب کا ذکر
جو ہے وہ صحابہ کرام کے سامنے فرمایا. صحابہ کرام کے اندر حرم، بیت اللہ اور مکہ کی جو ایک محبت دل میں چنگاری کی طرح دبی ہوئی تھی نا، وہ ایک دم بھڑک گئی اور ایک دم وہ جوش مار گئی. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے 6 ہجری کے اندر جو ہے وہ عمرے کا ارادہ فرمایا، اور صحابہ کرام میں 1500 کے قریب، انصار و مہاجرین میں 1500 صحابہ کرام وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوئے. چادر وغیرہ باندھ لی تھی اور حدیبیہ کے مقام پر پہنچ کر ان لوگوں نے جو ہے وہ نیت کی تھی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق بھی آتا ہے کہ آپ نے بھی جو ہے احرام کی چادریں باندھ رکھی تھیں اور آگے جا کر کے نیت فرمائی ذوالحلیفہ میں، حدیبیہ میں نہیں ذوالحلیفہ میں. دیکھیے یہی ایک لکنت ہے جو اللہ کا شکر ہے وہ چیزیں یاد آ جاتی ہیں تو میں کلیئر کر دیتا ہوں. باقی بھائی دیکھو، ماں کانا ربو کا نصیحت، نہ بھولنے والا جو ہے نا وہ صرف اللہ ہے، باقی ہم لوگ تو بھول جاتے ہیں، بھول چوک ہو جاتی ہے. لیکن آپ یہ بات یاد رکھیے کہ بھول چوک جو ہے نا اگر ہو جائے گی تو انشاءاللہ میں پوائنٹ آؤٹ کر کے آپ کے سامنے اس کو واضح کر دوں گا کہ بھئی مجھ سے غلطی ہوئی ہے، ٹھیک ہے نا. تو جو احرام کی جو نیت تھی نا، یہ ذوالحلیفہ کے مقام پر لگے رسول اور صحابہ کرام نے کی تھی. حدیبیہ کے اندر تو پھر یہ سارے معاملات ہوئے تھے. تو احرام، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چادریں وغیرہ باندھ رکھی تھیں، صحابہ کرام نے بھی، اور ذوالحلیفہ پہنچ کر آپ نے نیت فرمائی. اور آج بھی جو لوگ جو ہے وہ عمرہ کرتے ہیں یا حج کرتے ہیں، کیونکہ حج کرنے والے جو لوگ ہیں بعض مرتبہ ان کو سیدھا مدینہ لے جایا جاتا ہے اور بعد میں وہ مکہ جاتے ہیں، اور بعض لوگ ایسے جو پہلے مکہ جاتے ہیں اور پھر وہ حج سے فارغ ہونے کے بعد ان کو مدینہ لے جایا جاتا ہے. بہرحال دونوں طرح کی ترتیب ہے اور دونوں طرف علماء کے اقوال بھی ہیں. اور جو لوگ پہلے مدینہ جاتے ہیں پھر وہ ذوالحلیفہ سے جو ہے وہ احرام باندھ کر کے پھر وہ مکہ پہنچتے ہیں، اور جو لوگ پہلے مکہ جاتے ہیں اور ان کو بعد میں پھر عمرہ وغیرہ کرنا پڑ جائے تو وہ ایک مسجد عائشہ ہے وہاں سے جا کر کے عمرے کا احرام باندھتے ہیں. حالانکہ یہاں سے عمرے کا احرام باندھنا ثابت نہیں ہے، ایک ہے مقام تنعیم اور ایک ہے مقام جعرانہ، یہ دو مقامات ہیں جہاں پر عمرے کا احرام باندھا جاتا ہے، وہاں سے عمرے کا احرام باندھ لینا چاہیے. باندھنے کا مطلب یہ ہے کہ لوگ چادریں پہلے پہن لیں، لیکن عمرہ احرام باندھا ہوا تب سمجھا جائے گا کہ جب کوئی شخص احرام عمرہ کی نیت سے 2 رکعت نفل پڑھ کے نیت کر لے اور تلبیہ جو ہے وہ 3 مرتبہ کہہ لے، اس وقت جو ہے وہ احرام سمجھا جاتا ہے. تو اگر کوئی شخص خالی چادریں باندھ لے نیت نہ کرے تو وہ جو ہے محرم نہیں سمجھا جائے گا، اس کا احرام نہیں سمجھا جائے گا. نیت کے اوپر یہ بات ہوتی ہے، احرام اصل میں نیت ہی کا نام ہے. چادر تو وہ اللہ تعالیٰ کا ایک جو ہے شعار ہے حج کا. اچھا جی، اس کے اندر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہتھیار وغیرہ نہیں لیے تھے، کیونکہ جنگ کا ارادہ نہیں تھا تو جنگ کے لیے ہتھیار بھی نہیں لیے گئے. البتہ کچھ صحابہ کرام کے پاس چند ہتھیار تھے اور وہ اس نیت سے تھے کہ قافلے کے اوپر اگر کوئی ڈاکو، کوئی حملہ آور، کوئی شخص اس طریقے کا جو لوٹ مار کرنے والے لوگ ہوتے ہیں، اگر وہ حملہ کر دیں تو قافلے کی حفاظت وغیرہ کی جائے. بس اس نیت سے کچھ ہتھیاروں کو میان میں رکھ کر کے ساتھ لیا گیا تھا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ سے نکلنے کے ساتھ ہی ایک کام یہ فرمایا کہ بسر ابن سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ صحابی تھے، ان کو جاسوسی کے لیے آگے روانہ فرما دیا کہ ہم لوگ نکل رہے ہیں، تم مکے پہنچو اور وہاں کے حالات کیا ہیں وہ دیکھو اور آ کر کے مجھے بتاؤ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ابھی عمرے کے ارادے سے راستے ہی میں تھے کہ بسر ابن سفیان واپس آئے اور آ کر کے انہوں نے کہا کہ یا رسول اللہ، مکے کے حالات بہت سنگین ہیں. مکے والوں کو پتہ چل گیا کہ آپ اور آپ کے صحابہ، جانصار صحابہ، عمرے کے ارادے سے نکلے، لہٰذا ان لوگوں نے بہت بڑے پیمانے پر جنگی تیاریاں شروع کر دی ہیں اور وہ لڑنے کے ارادے سے نکل گئے. بلکہ بسر ابن سفیان نے تو یہ خبر دی کہ یا رسول اللہ، خالد بن ولید، حضرت خالد رضی اللہ تعالیٰ جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، کہ یا رسول اللہ یہ 200 لوگوں کو باقاعدہ لے کر اور باقاعدہ پورے جنگی ساز و سامان لے کر کے نکل چکے رستے میں، اور ایک جگہ ہے مقام غمیم، یہ وہاں پہنچ کر کے پڑاؤ ڈال چکے. یہ اللہ کے رسول کے رستے میں ایک جگہ آنی تھی کہ یہ وہاں پہلے سے پہنچے ہوئے ہیں، 200 لوگ ان کے ساتھ ہیں اور ہتھیار بہت زیادہ ہیں ان کے ساتھ، تو لہٰذا رستے میں ان سے جنگ ہوگی ہوگی. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب خالد بن ولید اور مکے والوں کے ارادوں کا پتہ چلا تو آپ نے اپنے جانصار صحابہ کو ساتھ میں لیا اور رستہ بدل دیا، اور مقام غمیم جدھر سے پڑتا ہے ادھر سے نہ جا کر کے بلکہ دوسرے رستے سے گئے، جہاں سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پھر پہنچے. ایک حدیبیہ کنواں آتا ہے، آج اس کو شنیسیہ کہتے ہیں، شنیسیہ، اس مقام پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے. وہ خالد بن ولید والا رستہ چھوڑ دیا تاکہ ان سے مقابلے کی نوبت نہ آئے، کیونکہ مقابلے کا ارادہ بھی نہیں تھا. بہرحال جب یہ حدیبیہ پہنچے تو یہاں پہنچنے کے بعد جو ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو اونٹنی ہے وہ بیٹھ گئی، اور اس کو اٹھانے کی صحابہ کرام نے بہت کوشش کی. وہ جو الفاظ آتا ہے نا اونٹنیوں کو اٹھانے وغیرہ کے لیے، جو جو کر کے کچھ بولتے ہیں، جک جک پتہ نہیں کیا بولتے ہیں، صحابہ کرام نے بہت کوشش کی اس کو اٹھانے کی، وہ نہیں اٹھتی تھی.
اور اگر وہ اٹھ جاتی تھی تو مکے کی طرف اگر اس کو پھیرتے تھے تو وہ آگے نہیں بڑھتی تھی، اور پیچھے کی طرف پھیرتے تھے، دائیں بائیں کرتے تھے تو وہ چل پڑتی تھی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے صحابہ کرام نے کہا، یا رسول اللہ یہ اونٹنی کبھی بیٹھتی نہیں ہے، آج بیٹھ گئی اور مکے کی طرف نہیں جا رہی۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ ہی نے اس کو یہ حکم دیا ہے، اللہ کے رسول کی جو اونٹنی تھی قصوہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہی بیٹھی ہوئی، اللہ تعالیٰ نے اس کو حکم دیا ہے۔ بہرحال وہاں پر جب صحابہ کرام پہنچے تو پانی کے لیے، یعنی کہ وضو وغیرہ کے لیے یا دوسری حاجت کے لیے پانی کی ضرورت پیش آئی، تو وہاں ایک گڈھا تھا اور اس گڈھے کے اندر تھوڑا سا پانی تھا، اور صحابہ کرام جو ہے وہ 1500 کے قریب ان کی تعداد تھی، انہوں نے جب پانی استعمال کیا، پاک پانی تھا، تو وہ پانی تھوڑی دیر کے اندر ختم ہو گیا۔ اس کے بعد ان صحابہ کرام نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ کر کے پانی کی قلت کی شکایت فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک نیزہ تھا، آپ نے وہ نیزہ لے جا کر اس گڈھے میں جو گاڑا تو اس کے اندر سے پانی پھوٹ پڑا اور بہت تیزی کے ساتھ اس میں سے پانی جو ہے وہ جاری ہو گیا۔ صحابہ کرام نے اس میں سے خوب پیا، جانوروں کو پلایا، غسل وغیرہ، پانی وغیرہ اور وضو وغیرہ کا جو معاملہ تھا وہ سارا کیا۔ اتنا پانی نکلا کہ ایک صحابی کہتے ہیں کہ ہم 1500 تھے، اگر ہم 1.5 لاکھ کے قریب ہوتے تب بھی یہ پانی جو ہے کم نہ پڑتا، اتنا زیادہ یہ پانی تھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیبیہ پہنچنے کے بعد ایک کام یہ فرمایا کہ حضرت خراش رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کو مکہ روانہ کیا اور ان کو قاصد بنا کر کے بھیجا، ایک اونٹ ان کو دیا اور ان سے کہا کہ وہاں جاؤ اور ان کو بتاؤ کہ ہم لوگ لڑنے کے ارادے سے نہیں آئے، ہم لوگ جو ہیں وہ عمرے کے ارادے سے آئے ہیں اور ہم لوگوں کے پاس نہ کوئی ہتھیار ہے نہ ہمارا جنگ کا ارادہ ہے۔ خراش رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب یہ مکہ پہنچے تو انہوں نے مکے پہنچ کر جب مکے والوں کو بتایا تو یہ لوگ تو ویسے ہی بہت زیادہ جو ہے غصے میں تھے، کلسے میں تھے، ان لوگوں نے حضرت خراش رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بہت برا برتاؤ اور سلوک کیا، ان کے اونٹ کو ذبح کر دیا اور خود ان کے ساتھ بدتمیزی، دھکا مکی، گالی گلوچ اس طریقے سے پیش آئے۔ بعض روایتوں کے اندر تو یہاں تک آتا ہے کہ قریب تھے کہ حضرت خراش کو قتل کر دیتے، وہ تو مکے کے کچھ شریف لوگ جو ذرا سنجیدہ ہوتے ہیں اور ذرا سمجھدار ہوتے ہیں، ان لوگوں نے بیچ میں پڑ کر بیچ بچاؤ کروایا اور انہوں نے کہا کہ خدا کے واسطے ڈرو، یہ قاصد ہے اور عربوں کے اندر ہمارے معاشرے میں، ہماری روایتوں میں کسی قاصد کو قتل کرنے کا یہ ہمارے یہاں معاملہ نہیں ہے۔ تو لہٰذا حضرت خراش بڑی مشکل سے جان بچا کر کے واپس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سارے ماحول سے، سارے حالات سے اطلاع فرمائی۔ اللہ کے رسول کو افسوس بھی ہوا اور اس کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس کام کے لیے تیار فرمایا کہ آپ جائیں اور جا کر کے مکے والوں کو اطلاع دیں، کیونکہ وہ دھاکڑ آدمی تھے، دبنگ آدمی تھے، اور ایسا کوئی آدمی بھی ہونا چاہیے جو اس لیول کا ہو اور مکے والوں کو دبا سکے اور مکے والے جو ہیں تھوڑا بہت اسے رعب میں آ سکیں۔ تو اس کام کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پسند فرمایا حضرت عمر فاروق کو کہ آپ جا کر کے بات فرمائیں۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ نے کہا، یا رسول اللہ بات دراصل یہ ہے کہ میرا مکے کے اندر کوئی خاندان والا، کوئی رشتہ دار، کوئی ساتھی، کوئی دوست، کوئی احباب موجود نہیں ہے، لہذا اگر مکے والے متحد ہو گئے اور اکٹھے ہو کر ان لوگوں نے مجھ پر برائی کے ارادے سے ہاتھ ڈالنا چاہا تو یا رسول اللہ بظاہر اسباب کی دنیا میں میری حفاظت کرنے والا وہاں کوئی موجود نہیں ہے، تو بہتر یہ ہے کہ میرے بجائے آپ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہاں بھیج دیں اور ان کے وہاں پر رشتہ دار بھی ہیں، جیسے کہ ابو سفیان اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے، بعد میں مسلمان ہوئے، اور یہ جو ہیں وہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے جو ہیں وہ رشتہ داروں میں بھی ہیں۔ دوسری بات یہ کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکے والوں پر احسانات بہت تھے، انہوں نے لوگوں کو قرضے دیے تھے، کسی کو غلامی سے آزاد کروایا تھا، کسی کو ویسے ہی ہدیے اور گفٹ دیے تھے، جیسے کہ آپ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں سنا ہے، ان کا غنا بڑا مشہور ہے، تو لہٰذا ان کے احسانات تھے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اس فیصلے کو، اس مشورے کو، فیصلے کو نہیں مشورے کو پسند فرمایا اور آپ نے فیصلہ فرمایا کہ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس لیے جائیں گے، اور آپ نے ان کو پیغام دے کر کے بھیجا کہ آپ جائیں اور مکے والوں کو اطلاع کر دیں اور ہمارے ارادے سے جو ہے ان کو باخبر کر دیں۔ ادھر سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عثمان کو بھیجا اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ احان ابن سعید، کوئی ان کے رشتہ دار تھے یا دوست تھے، ان کی پناہ لے کر کے مکے کے اندر داخل ہوئے اور مکے والوں کو ساری بات سمجھائی، اور وہ لوگ جو مکے کے اندر غریب مسلمان تھے، غریب مسلمان سے مراد وہ مسلمان جو ایمان لے آئے تھے اور کسی وجہ سے ہجرت نہیں کر پا رہے تھے اور اپنے ایمان کو ظاہر بھی نہیں کر رہے تھے، چھپتے چھپاتے مسلمان ہوئے تھے، ان کو بھی وہ بشارت دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مبین کی خوشخبری تمہیں بھیجی، اور مکے والوں کو سمجھایا، مکے والوں سے بات کی۔ تو ان لوگوں نے عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ تو کوئی بدسلوکی نہ کی اور ان سے یہ کہا کہ ٹھیک ہے آپ کی ساری بات صحیح ہے، لیکن محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ مکے کے اندر داخل نہیں ہو سکتے، ان کو ہم داخل ہونے کی اجازت نہیں دیں گے، ان کو ہم عمرہ کرنے کی اجازت نہیں دیں گے، لیکن اے عثمان اگر تم چاہو
क्योंकि तुम्हारे हमारे ऊपर एहसानात बहुत है, तुम बहुत सखी आदमी हो, बहुत अच्छे आदमी हो, और तुमने अहराम भी बांध रखा है, चादरें भी लपेट रखी हो, तुम अंदर आ भी गए हो, तो लिहाजा तुम अगर चाहो तो उमरा कर लो, हम तुम्हें इजाज़त दे दें। हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ने कहा, ऐसा कैसे हो सकता है कि मेरे महबूब हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र के इरादे से निकले और बगैर उमरा करे वापस चले जाएँ और मैं उनके बगैर उमरा कर लूँ, ऐसा तो नहीं हो सकता। हज़रत उस्मान ने मना फरमाया। लिहाजा इन लोगों ने हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह को रोक लिया कुछ देर, अब मेहमान नवाजी की क्या की, लेकिन हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह को मक्का से वापस हुदैबिया आने में जो है वो वक्त लग गया। इधर सहाबा किराम में ये अफवाह फैल गई कि हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह को माज़ अल्लाह उन लोगों ने शहीद कर दिया। इस पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुदैबिया के मौके पर फिर बेअत ली, जिसको बेअत रिज़वान के नाम से याद किया जाता है, इसको फिर बाद में वो सुलह हुदैबिया का वाक़या पेश आया, लेकिन उससे पहले बेअत रिज़वान पेश आया, जिसको अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में इसका जिक्र किया है, लक़द रज़ियल्लाहु अलल मोमिनीन इज़ युबायउनका तहता शजरा, दरख्त के नीचे की करके दरख्त के नीचे सहाबा किराम ने जो बेअत की थी, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा किराम से बेअत अलल मौत, मौत के ऊपर बेअत जो है ली थी, और उसके बाद क्या मामला हुआ, इंशाल्लाह इन सारी बातों को अगली नशिस्त में आप हज़रात के सामने अर्ज़ किया जाएगा। अल्लाह पाक जो कहा गया सुना गया हमें उन पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।